هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود والله Jawad from 9th A class, please come to the stage. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 رحمت اور رہنما ہے شریعت کے اللہ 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 شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا حضراته الله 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 الصبح بدا من طلع والليل دجى من وفرته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الله attendance lagai hai so with a thousand of claps arshad sir auzu billahi minash shaitanir rajeem bismillahir rahmanir rahim welcome to pavilion aap sabko mubarak ho beta ek bada iski zarurat thi
تو آپ کے لیے وہ چیزیں خریدی گئی. فار ایگزامپل اس میں آپ کو کوٹ ملیں گے, اس میں بکس ہیں, اور یہ خریداری ساری کی ساری جو ہے اورنگزیب صاحب نے کی ہے. تو میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں, پرٹیکولرلی ان دو بچوں کو جنہوں نے چیریٹی فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی اس سے پہلے سال, اور اس سال بھی بچوں کو ہم یہ دے چکے ہیں. اور میں سر کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جو بھی پازیٹیو ایکٹیویٹی ہوتی ہے, تو ایگزامپل آپ کے بھائی کا کوٹ ہے, ٹائم جو ہے آپ بھی اسٹیج پہ کھڑے ہو اور ہم نے آپ کے لیے ایسا پروگرام سجایا ہو. شکریہ. اور دوسری چیز, وہ بچے جو یتیم ہے اور مسکین ہے, ان بچوں کے لیے مختصر چیز خریدی گئی ہے. وہ فرماتا ہے, ارأيت الذي يكذب بالدين, کیا تو نے دیکھا ہے اس شخص کو جو قیامت کو جھٹلاتا ہے؟ کیا تم جانتے ہو اس شخص کو جو قیامت کو جھٹلاتا ہے؟ پھر اللہ جل شانہ فرماتے ہیں, الذی, یہ وہ شخص ہے, ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم, یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے, جو یتیم کو مارتا ہے, جو نصیر 7th بی, عمر حیات 7th بی, شاہ کلیم 7th بی. ایک وہ بچے ہیں جنہوں نے اس چیز پر توجہ نہیں دی کہ ہم آئے یا نہ آئے, اور ایک وہ بچے ہیں جنہوں نے تمام ضروریات اور مشکلات کو پیچھے رکھ کر انہوں نے اسکول کو اولین ترجیح دی اور انہوں نے اپنی اٹینڈنس کو یقینی. یہ نومبر کے مہینے کی وہ جزا ہے جن بچوں نے 100% حاضری دی. اس طرح بیٹا, آپ کے 4 تاریخ سے ایگزام شروع ہوگا, ایسا ہی ہوگا نا؟ پھر کوئی بچہ سیکنڈ ہوگا, کوئی تھرڈ ہوگا, جنہوں نے اپنی اٹینڈنس کو ترجیح دی ہو ان کی ہم ضرور ربنا اننا سمعنا منادي ينادي للايمان, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار, ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك. ویڈیو دادا گیا ہوں.